أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مقام صباح أصلي قرار. اچھا جب قرار پڑھوں گا تو بھی بتا دوں گا کہ یہ قرار اصل میں قرار یہ ہے، باقی جو ہیں وہ اصلی ہیں. مثلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. يتا مقام صباح أصلي قرار. أبرته مقام صباح أصلي جواب. إن بطش ربك لشديد إنه يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود. دوباره ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود؟ هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. یہ ہوا مقام صباح اصلی جواب. اب پڑھتے ہیں مقام صباح اصلی جواب مع العجم. إن بطش ربك لشديد إنه يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا
محيط. والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. يا هو مقام صباح أصلي جوابه مع العجم. اب پڑھتے ہیں مقام صبا زمزمہ. ٹھیک ہے، میں تھوڑا سا اس کا آسان طریقہ بھی بتا دیتا ہوں اس کے پہچان کا، اگر آپ کو آپ پورا نہیں پڑھ سکتے تو اس کا پہچان بھی بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ صرف آپ اگر وقف میں اس کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کیا یہ کیا ہے مقام صبا زمزمہ ہے. مثلا ان بطش رب ربك لشديد إنه يبدئ ويعيد. ٹھیک ہے، ابھی میں نے اصلی پڑھا، ٹھیک ہے، مقام صبح اصلی، لیکن اس آخر میں جو میں نے پڑھا یہ کیا ہے زمزمہ. یہ اکثر قرآن جو ہیں اس کو وقت کی حالت میں ہی پڑھتے ہیں. اب میں تھوڑا کوشش یہ کر دوں گا کہ آپ لوگوں کو پورے ایک آیات میں بھی پڑھا دوں. ان بطش ربك لشديد انه يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. یہ کیا ہوا مقام صبح زمزمہ. اب پڑھتے ہیں مقام صبح جواب الجواب. اچھا، یہ مقام صبح جواب الجواب کیا ہوتا ہے؟ اصل میں صبح جواب الجواب کا جو اصل ہے وہ جواب الجواب اس کا یہی ہے کہ انسان اس کا جو لہجہ ہے اس کا جو اصل ہے فتح ہے، ٹھیک ہے، یعنی شروع کرنے کا جو انداز ہے، یعنی اس کا جو اصل پہچان ہے وہ ہے یہ کیا ہے اس کا پہچان، یہ فتوحات ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس کا شروع کرنے کا ہے ایک، آپ سمجھے کہ ہر چیز کا ایک دروازہ ہوتا ہے، یہ شروع کرنے کا ایک انداز ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو اسی چیز کو اوپر پڑھنے کو جواب الجواب کہتے ہیں، لیکن اس کا آپ پہچان جو ہم لہجے میں پڑھیں گے، جو قرآن سے ہم تقلید کرتے ہیں یا ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو صبح جواب الجواب اس کا جو ہم پڑھتے ہیں عجم، یا
جیسے ہم نے پڑھا صبح جواب مع العجم، تو آپ ایک چیز چوز کو پڑھیں گے مقام صبح کا جواب شروع کر کے پھر عجم پہ آ جائیں گے، پھر ہم واپس جواب پہ جاتے تھے نا، صبح جواب جواب مع العجم میں ہم کیا کرتے تھے، جواب پڑھ کے عجم پہ آتے تھے، پھر وقف واپس صبح جواب پر کرتے تھے. نہیں، اب جواب جواب میں کیا کریں گے، صبح جواب پڑھیں گے اس کے بعد عجم پہ آ کے پھر واپس اسی عجم کو اوپر لے جائیں گے، اوپر لے جائیں گے اسی عجم پر وقف کریں گے، تو یہ کیا بن جائے گا، صبح جواب جواب. اصل میں صبح جواب جواب ہے نہیں، لیکن چونکہ اس کا ترتیب اسی طرح دی گئی ہوئی ہے کہ صبح جواب جواب اسی میں پڑھی جاتے ہیں، اسی صبح میں ہی اس کو پڑھا جاتا ہے، یا بھی جو میں لہجہ پڑھوں گا ٹھیک ہے، بعد میں یہ باقاعدہ طور پر نہیں پڑھی جاتی. صبح جب آپ پڑھتے ہیں تو تلاوت میں ہی چیز آپ صبح جواب جواب کے ساتھ منسلک کر کے پڑھ لیتے ہیں. تو آپ کیا کرتے ہیں، صبح جواب پڑھیں گے پھر عجم ملا کے پھر اسی عجم کو اوپر لے جائیں گے، واپس صبح جواب پہ نہیں جائیں گے جیسے ہم نے پہلے پڑھا ہوا ہے، نہیں بلکہ اسی عجم کو اوپر لے جائیں گے، اس پر وقف کریں گے، تو کیا جواب بن جائے گا، صبح جواب جواب الجواب بن جائے گا. ٹھیک ہے، مثلا ان بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود. ٹھیک ہے، پہلے ہم کیا کرتے تھے، واپس جواب پہ آتے تھے نا، نہیں اب اسی عجم کو اوپر لے جائیں گے. مثلا فعال لما يريد، مثلا هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب. اب جواب، والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. اب آپ کر سکتے ہیں دوسرے مقام پہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، چونکہ اب اس کا باب بند ہو گیا. لیکن اس میں ایک چیز اور بھی بتا دوں، بستنکار با سین تا نون کاف الف را، بستنکار ٹھیک ہے، یہ اصل میں ملا ہوا ہے یہ سکھا سے ہے ٹھیک ہے، اس کا سکھا کا ایک فرع ہے، یہ سکھا اور صبح کو ملا کے کیا بن جاتا ہے، بستنکار. یہ ایک اوقاف میں اکثر استعمال ہو جاتا ہے، مثلا یہ بھی آپ سیکھ لیں، مثلا واللہ من ورائهم محیط بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ. مجید میں جو پڑھا میں نے، کیا پڑھا، بستنکار. مثلا میں اور پڑھتا ہوں، بل هو قرآن مجيد، سمجھ گئے، مثلا بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ وحور عين وحور عين.
समझ गए। मिसाल आप अगर दरमियान में इस्तेमाल करें, वल्लाहु मिन वराइहिम मुहीतुन बल हुवा कुरआनुन मजीदुन फी लौहिम महफूज। ठीक है, दरमियान में भी इस्तेमाल किया, आखिरी वक्त में भी पढ़ा। क्या पढ़ा? बिस्तंकार, ये सब में ही इस्तेमाल होता है। ठीक है, हाजर में मिसाल के तौर पर अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. क्या हुआ? हदर। और तदवीर में अगर इंसान पढ़ना चाहे तो फिर الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر। ठीक है, अब जो बंदे तजवीद में सीखना चाहते हैं मकाम सबा को, वो भी सीख ले, हदर में भी सीख ले और तरतील में भी सीख ले। बारकल्लाह फीक जमीअन, दुआओं की खसूसी दरखास्त है। बारकल्लाह फीक। डिंग डिंग डिंग।